نامقا كتاب بارو سلاه ترى كاكل كاكا ميتيبا دون كاين داتو كيالا ملكوكي بوليس كاتلو دون كوكا ممكن نهي باركي نا ممكن هم بدون ايسا شيت كرينج ايسا شيت كرينج تو تم كافيوس ہو جاؤ گے لوٹی کدھر سے کھانے اور سانس کدھر سے لینا اور اگر بن مار سکتے تیرا ٹکڑے ٹکڑے کر کر اور تیرا کیما کیما بنا کر مرا کتا ہو نہ دنیا سے نہ دولت سے نہ گھر آباد کرنے سے تسلی دل کو ملتی ہے خدا کو یاد رکھ